وَيُبَيِّنُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ، اور بیان کرتے احکام لوگوں کے لیے، لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، تاکہ نصیحت لے. آیت میں اشارہ ہے کہ مسائل بیان کرنا فضائل سے زیادہ ضروری ہے. اس کے ساتھ نکاح جائز اور اس کے ساتھ ناجائز، یہ مسئلہ ہے. حد کفر کو جو پہنچتے ہیں ان کے ساتھ نکاح راہ و رسم حرام کا جائز، یہ مسائل ہے. تبلیغی جماعت کیونکہ علماء پہ اعتماد کرتی ہے، اس لیے انہوں نے اس قسم کے مواطن میں معذرت کی ہے کہ ہمارا کام صرف فضائل بیان کرنا ہے، مسائل علماء سے پوچھو. اچھی بات ہے اگر اس پہ قائم رہے. حدیث میں ہے معطا مالک کی روایت، مشکات میں بھی موجود ہے کتاب العلم میں، کہ آپ سے دو آدمیوں کا پوچھا گیا، ایک عالم ہے، یصلی بالناس المکتوبہ ثم یجلس فیعظ الناس، لوگوں کو فرض پڑھا کے پھر بیٹھتا ہے مسائل سمجھاتا ہے، اور دوسرا عابد زاہد ہے، یصوم النہار ویقوم اللیل، سارے دن روزے سے ہوتا ہے، نفلی روزے، اور ساری رات عبادت میں کھڑے ہوتے ہیں. آپ نے کہا وہ عالم جو فرض پڑھا کے مسائل بیان کرے، اس شخص سے جو دن بھر روزہ رکھے رات بھر نفلے پڑھے، اتنا افضل ہے جتنا میں تم میں سے ایک عام آدمی سے افضل. اشارہ ہے کہ میرا منصب بھی تعلیم ہے، میرا منصب بھی تبیین الآیات و احکام ہے.